जाफिर बता तेरे लिए मुश्किल मरहला कौन सा था? जाफिर दिन की आवाज़ आई, हूँ मैं जिन, लेकिन करबला में एक मंजर मैंने ऐसा देखा जहाँ जिन होके मेरी अपनी रूह कांप गई। पूछा गया बता जाफिर वो वक्त कौन सा था? जाफिर ने कहा जहाँ मेरी रूह कांपी वो पहला मौका ही करबला में हुसैन की तन्हाई का था। और अली के लाल ने सर मुबारक उठा के मुझे देखा, हैरान हो के फरमाते हैं जाफिर तू गया नहीं? जाफिर ने कहा मौला मैं आपको छोड़ के जाऊं कैसे? बाबा जी जाफिर कहता है, चीख निकली हुसैन की, रो के फरमाते हैं जाफिर जल्दी कर अब करबला छोड़। उसकी वजह ये है मेरी माँ अपने बाल खोल के और करबला की मकतल साफ कर रही है। जाफिर मेरी गैरत गवारा नहीं। राज़ी हसन राज़ी खुदा राज़ी हुसैन। दुनिया इस फजीलत को समझ लेती, भाई को कफन मिल जाता, बहन को चादर मिल जाती। एक शेर, एक ज़बान हाल का जुमला, उसके बाद एक रिवायत और या लिया। खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह इस्मत पनाह में नजराने अकीदत के तौर खातून जन्नत सैयदतुन निसाइल आलमीन मिसराए के रोकर पुकारी बीबी कोई आओ थामने। जिस बंदे को मसाइब में रोना नहीं आता वो अपने रिश्ते सामने रखे, फिर उनका मवाजना करबला के गमों से करे। अब जुमला मेरा समझना, रोकर पुकारी बीबी कोई आओ थामने, जालिम ने मुझको मारा है बेटों के सामने। या अली मुझे दुख इस बात का है मेरा हसन देख रहा था। या अली मैं रोती इस बात पे हूँ मेरा हुसैन देख रहा था। वक्त मुझ पे जुल्म हुआ है। माँ और बेटे का रिश्ता खुदा की ज़ात ने को बनाया ही ऐसा है। इस रिश्ते में खुदा की ज़ात ने कोई इतनी तासीर रखी है, खुदा की ज़ात ने इस रिश्ते में कोई ऐसी कशिश रखी है, ऐसा खिंचाव है बाखुदा इस रिश्ते में। वो जो बेमिसाल खालिक है ना, जब वो मोहब्बत करने पे आए तो वो भी माँ की मिसाल देता कि मैं 70 माँओं जितना चाहता हूँ। मुनव्वर राना हिंदुस्तान से एक शायर है, उनका शेर मेरे जहन में आ गया। वो फरमा गए थे कि हाय हाय खुदा ने ये सिफत दुनिया की हर औरत को बख्शी है कि वो पागल भी हो जाए तो बेटे याद रहते हैं। माँ तो माँ होती है, जिनकी माएँ जा चुकी हैं वो कुछ ऐसा करें कि माएँ वहाँ से भी दुआएं भेजें। जिनकी माएँ यहाँ पर हैं, ये बंदे हुए हाथों की लाज रखना, ये देखो इससे बड़ी बात कोई नहीं। जिनकी माएँ दुनिया में हैं, जिनके सरों पे माँओं के साए हैं, जिनके सरों पे माँओं का दस्ते शफ़क़त है, वो उनकी कदर करें। बाखुदा ज़िंदगी एक ख्वाब है, आँख तब खुलती है जब माँ दुनिया से जा चुकी होती है। ये बंदा, और दुख किस बात का लगता है हुसैन अलैहिस्सलाम जैसा बेटा हो। मेरा सब सैयदा जैसी माँ हुसैन जैसे बेटे को छोड़ के चली जाए। कितना बोलूँ माँ और बेटे पे, कितना बोलूँ बताएं आप मुझे। रखे उलमा के सरों पे कुरान, इसे उलमा की ज़ुबान में ज़बान हाल कहते हैं, जिसका एक जुमला कह रहा हूँ। तारीख़ कहती है वाक़या करबला के बाद एक रात के लिए अली अकबर अलैहिस्सलाम का कातिल सैयद सज्जाद का मेहमान बना। इस दरवाज़े की करीमी तो आप जानते हैं, बस ये न भूलिएगा कि एक माँ का दिल क्या होता है। मैं बात शुरू कर रहा हूँ। वो एक रात के लिए बाबा जी अली अकबर का कातिल सैयद सज्जाद का मेहमान बना, एक रात के लिए मेहमान था। इस दरवाज़े की जो शान थी, मेरे मौला ने वैसे हक़ की मेज़बानी अदा किया। एक रात के क़याम के बाद जो सुबह जाने लगा ना, इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रुक मैं ज़रा पर्दे से बात सुनना। घर के अंदर तशरीफ़ लाए तो एक अजीब मंज़र देखा। अजीब मंज़र ये था, बाहर अली अकबर अलैहिस्सलाम का कातिल था, अंदर शहज़ादा अली अकबर की दुखी अम्मा ठंडे पानी का प्याला लेकर खड़ी है। फरमाया अम्मा खैरियत है, आपने मुझे बुलाया क्यों है?
کریم کتنے ہیں یہ سب جانتے ہیں۔ یہ نہ بھولنا کہ آخر ایک ماں موجود تھی۔ ایک ماں کی ممتا کیا ہوتی ہے، ایک ماں کا دل کیا ہوتا ہے۔ اماں خیر تھی، آپ نے مجھے بلایا ہونا، شاید میں تو اردو نہ سمجھا سکا، میں تھوڑی زبان اس گل کرے نا۔ اماں خیر ہوئے تو سمے کو بلایا ہے، میری مخدومہ رو کے آکھیا سجاد او علی اکبر دا قاتل ساڈا مہمان آئی۔ سجاد ہوں وہ ویندا پی ہے، سجاد ہو جس ٹائم ونجن لگے وہ دے کول ون کے آکھی اکبر دا قاتل تو مہمان آویں اسا میزبان سے ہن تو ویندا پی ہے۔ علی اکبر دی دکھی ماں تیرے واسطے چھوٹا جہا تحفہ بھیجے ہے۔ اکبر دا قاتل اکبر دی دکھی ماں دا چھوٹا جہا تحفہ قبول کر۔ سجاد جس ویلے میرے اکبر دا قاتل تحفہ قبول کر لوے نا، جس ویلے پانی پی لوے، اس ویلے انہوں آکھی تو مہمان اسا میزبان تو ویندا پی ہے۔ اکبر دی ماں دا چھوٹا جہا تحفہ قبول کر لیا ہی نا، تے اکبر دا قاتل اکبر دی ماں پہ یادیے میں نے ایک چھوٹے جہے سوال دا جواب دے۔ او میرے اکبر دا قاتل ایک دکھی ماں پہ پوچھ دیے جے میرے اکبر نو برچھی مار لیا یا وط بھنی کیوں ہوئی؟ فرمایا اکبر سے پتر دے سینے جی برچھی مرین دی ہے۔ ہائے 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 میں کیڑی سونی ہنج بلڑ دی ہے، کیڑی سونی ہوگی میری گر گیا۔ میری مخدومہ اپنی بارگاہ عصمت پناہ میں قبول فرمائے۔ میری بار اتنا گر گیا، با خدا میری بخشش کا سامان، میری حیثیت سے زیادہ آنسو آ گئے۔ مولا آپ پہ راضی ہوں، میں تبرکاً ایک روایت پڑھوں، پھر کہہ رہا ہوں ماں اور بیٹے کو ذہن میں رکھنا، ماں ماں ہوتی ہے۔ ماں ان ماؤں کی زندگی نہیں ہوتی جن کے جوان بیٹے با خدا مر جائیں، اور عزت حسین کی قسم ان بچوں کی بھی زندگی نہیں ہوتی جن کی ماں دنیا سے چلی جائے۔ ممبر کی قسم میں اس تکلیف سے گزر رہا ہوں، میں سمجھ سکتا ہوں ماں کے جانے کا دکھ کیا ہوتا ہے۔ رکھ میرے سر پہ قرآن، قبیلہ بربر کا ایک شخص روایت کرتا ہے میں عامل تھا، میں عمل کرتا تھا، میں نے ایک بار عمل کیا، میرا عمل کامیاب ہوا، میری سرکار ظافر جن سے ملاقات ہوئی، اس نے چلا کاٹا، جناب ظافر جن سے اس کی ملاقات ہوئی۔ خطیب اکبر مرزا قبلہ تلار صاحب مرزا محمد عطر جیسی شخصیت نے ممبر کی دنیا سے اس واقعے کو بیان کیا ہے، اتنی عظیم شخصیت نے، پورا مضمون ہے، بالکل ایک روایت پڑھ کے سلام کر رہا ہوں، تمام مضمون لکھا ہوا ہے۔ اس نے سوال کرنا شروع کیے، ظافر جن بتائیں کربلا میں وہاں کیا ہوا، وہاں کیا ہوا، وہاں کیا ہوا، وہاں کیا ہوا۔ جب سوال کرتے کرتے لکھتے تھک گیا نا، اس عزادار نے ہاتھ باندھ کے کہا ظافر اب تو بتا کربلا میں تیرے لیے مشکل مرحلہ کون سا تھا؟ ماں اور بیٹا ذہن میں رکھنا، آدھے منٹ کے بعد میں ممبر پہ نہیں ہوں گا۔ ظافر بتا تیرے لیے مشکل مرحلہ کون سا تھا؟ ظافر دن کی آواز آئی، ہوں میں جن، لیکن کربلا میں ایک منظر میں نے ایسا دیکھا جہاں جن ہو کے میری اپنی روح کانپ گئی۔ پوچھا گیا بتا ظافر وہ وقت کون سا تھا؟ ظافر نے کہا جہاں میری روح کانپی وہ پہلا موقع ہی کربلا میں حسین کی تنہائی کا تھا۔ اور نیزے کے حسین کی تنہائی، نیزے، تلواریں، تیر، پتھر، جسے کچھ نہیں ملتا وہ گرم ریت پھینک رہے غریب کے زخموں پہ، اکیلا حسین گھوڑے کی زین پہ ہے۔ ظافر کہتا ہے میں قریب گیا، میں نے ہاتھ باندھ کے کہا علی کلال مجھے حکم کر میں 9 لاکھ کے ساتھ کاٹ کے تیرے قدموں پہ رکھوں، میرے پاس جنات کا لشکر ہے۔ ظافر نے کہا، حسین نے 2 جواب دیے۔ پہلا جواب یہ تھا کہ مجھے لشکر کی کمی نہیں، میرے پاس ملائکہ کا لشکر موجود ہے۔ دوسرا جواب یہ تھا تو چلا جا، میں تجھ پہ راضی ہوں، تو نظر نہ آنے والی مخلوق ان سے لڑے گا، حسین کا عدل برداشت نہیں کرتا، تو جا۔ ظافر نے کہا مولا میں آپ کو چھوڑ کے کیسے جاؤں؟ ظافر کہتا ہے مر جاتا میں حسین کا جواب نہ سنتا۔ حسین نے فرمایا ظافر اگر رک نہیں ہے نا تو وہ سامنے کربلا کے ایک ٹیلے پہ کھڑا ہو جا، جتنی دیر میں اجازت دوں کھڑا رہی ماں اور بیٹا، جس وقت میں امام بن کے حکم دوں ظافر پھر کربلا میں رکنا تیرا حرام ہوگا۔ ظافر کہتا ہے میں اس ٹیلے پہ کھڑا ہو گیا، اور اسی ٹیلے سے کھڑے ہو کے ظافر جن نے تمام مسائل بیان کیے، سارا مضمون میں نے چھوڑ دیا۔ ظافر کہتا ہے بس زین سے زمین پہ آئے، سجدے میں سر رکھا، ظالم آیا اس نے ضرب چلانے کا ارادہ کیا، ابھی اس نے پہلی ضرب نہیں چلائی تھی، یا زہرا سلام اللہ علیہ کے لال نے سجدے سے سر اٹھایا، رو کے فرماتے ہیں ظالم تو نے مارنا ہے، میں نے شہید ہونا ہے، میرا راہ کوئی نہیں، میری غربت کا واسطہ، ذرا ایک لمحے کے لیے توقف کر، ایک لمحے کے لیے رک۔ ظافر جن فرماتے ہیں وہ رکا، علی کے لال نے سر مبارک اٹھا کے مجھے دیکھا، حیران ہو کے فرماتے ہیں ظافر تو گیا نہیں؟ ظافر نے کہا مولا میں آپ کو چھوڑ کے جاؤں کیسے؟ بابا جی ظافر کہتا ہے چیخ نکلی حسین کی، رو کے فرماتے ہیں ظافر جلدی کر اب کربلا چھوڑ، اس کی وجہ یہ ہے میری ماں اپنے بال کھول کے اور کربلا کی مقتل صاف کر رہی ہے، ظافر میری غیرت گوارا نہیں۔
علی کی شریف بیٹی.